قرآن میں حدیث میں انسانی زندگی کی کئی حقیقتوں کو بہت قریب سے دیکھا گیا ہے اور اس پر اللہ رب العزت اور اس کے رسول سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت صاف ہدایات دی ہیں. ان میں سے ایک ہے ماں کا دودھ اور بچے یا بچی سے اس کا رشتہ. ساتھ ہی ساتھ اس دودھ کی اہمیت انسانی رشتوں میں اور اس کی قدر میاں بیوی کے رشتے میں. یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جس پر قرآن میں سیدھی سیدھی صاف صاف پرفیکٹ بات اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے. ماں کا دودھ ایک ایسی نعمت ہے, ایک ایسی غذا ہے جس کے بارے میں قرآن صاف صاف یہ کہتا ہے کہ ایک بچے کو اپنی ماں کا دودھ 2 سال تک پینا ہے اور ماں کو پلانا ہے. ساتھ ساتھ اس دودھ کو اللہ کی قدرت کا کمال کہا گیا ہے اور اس دودھ کی وجہ سے رشتے کے بننے کی اہمیت پر زور دیا گیا ہے. اسی لیے اسلامی معاشرے میں, مسلمانوں کے سماج میں, جیسے ہی کسی ماں کا یا ماں سوروپ ماں کے جیسی کسی خاتون کا ایک قطرہ دودھ کسی کے منہ میں ٹپکتا ہے, چاہے وہ بیٹا ہو یا بیٹی ہو, دودھ ٹپکانے والی ماں سچ مچ ماں بن جاتی ہے اور اس کا بیٹا اور بیٹی جس نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہو وہ سگا بھائی اور سگا بہن بن جاتی ہے جس سے شادی نہیں ہو سکتی. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ماں کی دودھ کو کس قدر اہمیت اسلام نے دی ہے. ساتھ ساتھ ماں کی دودھ کو اولاد کے لیے بہت بڑی نعمت قرار دیا گیا ہے. شوہر پر, پتی پر یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ دودھ پلانے والی ماں کو ہر طرح کا خرچہ اور ہر طرح کا آرام اور سکھ پہنچائے. یہ سب باتیں یہ فوکس کر رہی ہیں کہ اللہ ماں کے دودھ کو اولاد کے لیے کتنا بڑا انعام اور کتنی بڑی نعمت بتاتا ہے. اسی سے اندازہ ہوتا ہے کہ ایک اولاد جیسے ہی اس دنیا میں پیدا ہوتی ہے, آنکھ کھولتی ہے, اس کے لیے جو سب سے بڑی نعمت ہے قرآن و سنت کی روشنی میں وہ ماں کا دودھ ہے. اور ماں کے دودھ پر ہی بچے کی صحیح پرورش کی امید کی جا سکتی ہے. اسی لیے اسلامی نظریے کے مطابق ہم ماں کے دودھ کو بہت بڑی نعمت, بہت بڑی عبادت اور بہت بڑا رشتہ بنانے والا ایک سوروپ, ایک شکل, ایک صورت مانتے ہیں.